शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं मिसिज़ हफ्सा गफ़ार, सीनियर टीचर मुतालिया पाकिस्तान, डिवीज़नल पब्लिक स्कूल वॉइंट कॉलेज चीचावतनी से मुखातिब हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और महफूज होंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर तो आज आप हमारा चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब भी करें और इस इनके लिंक्स को दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि इनका सिलसिला आगे बढ़ता रहे। तो आइए चलते हैं आज के सबक की तरफ। जैसा कि आप जानते हैं कि बाब पंजम का साले दोम का आजकल हम मुतालिया कर रहे हैं कि पाकिस्तान का जो हुकूमती निज़ाम है, उसका हुकूमती ढांचा और जो हुकूमती अदारे हैं उसका हम आजकल जायज़ा ले रहे हैं। तो उसी सिलसिले में हम पहले तो पाकिस्तान का वफाकी हुकूमत, उसका ढांचा, उसके वफाकी हुकूमत के अदारे सबसे पहले लेक्चर में पढ़ा। दूसरे लेक्चर में हमने देखा कि सूबाई हुकूमत का ढांचा, सूबाई हुकूमत के अदारे किस तरह से काम कर रहे हैं, क्या है, उसके बारे में तफसील से हमने पढ़ा था। डियर स्टूडेंट्स, किसी भी मुल्क, मैंने आपको जो सबसे पहला एक लाइन पढ़ाई थी उसमें क्या पढ़ाया था कि पाकिस्तान में एक वफाकी पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत राइज है। यानी वफाकी भी कि जहाँ पे सेंटर के पास, मरकज़ के पास इख्तियारात हैं, और पार्लिमानी भी जहाँ पे पार्लियामेंट में जो अक्सरियती जमात है वो हुकूमत उसको बनाने का हक़ है, उसके पास इक़्तिदार होता है, इख्तियारात होते हैं। तो उसके बाद आ जाता है कि सूबाई हुकूमत भी है। यहाँ पे सूबाई निज़ाम हुकूमत भी है कि मरकज़ अपने अपने यूनिट्स को, सूबों को जो इख्तियारात तफवीज़ करता है तो वो अपने अपने दायरा कार में अपने अपने इख्तियारात में आज़ाद होते हैं, वो इख्तियारात इस्तेमाल करते हैं। इस तरह से सूबाई निज़ाम हुकूमत भी है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसी तरह वफाकी सूबाई के बाद एक तीसरा निज़ाम हुकूमत भी है पाकिस्तान में, उसको बोलते हैं ज़िलई हुकूमतों का निज़ाम, मुकामी हुकूमतों का निज़ाम। आज का हमारा लेक्चर इसी के बारे में है। सबसे पहले तो हम इसमें देखेंगे कि बड़े सगीर में ये निज़ाम आया कहाँ से, पाकिस्तान बनने से पहले। उसके बाद फिर हम देखेंगे कि पाकिस्तान में कब कब और किस किस के अदवार हुकूमत में ये निज़ाम बड़ा फूला और इसने तरक्की की और ये सही मानों में राइज हुआ। तो ये सब हम इसका जायज़ा लेंगे, लेकिन उससे पहले हमने ये देखना है कि मुकामी हुकूमतों का निज़ाम होता क्या है। एक ऐसा निज़ाम हुकूमत जहाँ पर इख्तियारात मुकामी लोगों को सौंप दिए जाएँ, उनको स्पुर्द कर दिए जाएँ कि उनके इलाके के जो मसाइल हैं ये आपको इख्तियारात दे दिए गए, ये अब आप अपने इलाके के मसाइल खुद हल करें। हुकूमत उनकी सुपरविज़न करती है, उनको फंडिंग करती है और हर इलाके में से नुमाइंदे मुंतखब किए जाते हैं जो कि उनको अपने इलाकों के मसाइल को हल करने का इख्तियार दे दिया जाता है। किसी भी मुल्क का निज़ाम उस वक्त तक नहीं चल सकता जब तक वहाँ पर इख्तियारात मुकामी सतह पर मुकामी लोगों को ना दे दिए जाएँ, मुकामी लोकल लेवल तक मुंतकिल ना कर दिए जाएँ। क्योंकि देखें डियर स्टूडेंट्स, अगर हमारे मोहल्ले का बल्ब ख़राब है या सड़क टूटी हुई है या कोई गटर का ढक्कन नहीं है तो, या सफाई का निज़ाम नहीं है, या कोई और ऐसे मसाइल हैं कि जिसके लिए अब हमें वज़ीर आज़म के पास या सदर ममलिकत के पास तो नहीं अर्ज़ी लेके जाना पड़ेगा, ना ही वो इनके पास इतना वक्त होगा कि वो एक एक इलाके के एक एक टूटे हुए पुल और टूटे हुए जो सड़क है या टूटा हुआ गटर का ढक्कन अगर नहीं है तो उसका आके जायज़ा लें। तो इसके लिए ज़रूरी है कि उस इलाके में मुकामी हुकूमत में मुकामी लोगों को इख्तियार दे दिए जाएँ, क्योंकि मुकामी लोग ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि उनके इलाके में क्या क्या मसाइल दरपेश हैं और उसका बेहतर हल भी किया जा सकता है। तो यही हमारा आज का टॉपिक है। तो आइए आज के टॉपिक का बाकायदा आगाज़ करते हैं, जायज़ा लेते हैं कि मकामी हुकूमत का निज़ाम है क्या, कहाँ से ये निज़ाम आया, कैसे आया, कौन लेकर आया, ये सब अब हम आज के इस लेक्चर में पढ़ेंगे। सबसे पहले इसके पस मंज़र को समझें कि ये निज़ाम कब बरसगीर आया, क्यों आया, कौन लेकर आया और ये कैसे आया। डियर स्टूडेंट्स, अंग्रेज़ों के दौरे हुकूमत में जब बरसगीर में लॉर्ड रिपन 1884 में वाइसराय हिंद का दौर था तो उसने ये निज़ाम मुतारफ़ करवाया जिसमें मुकामी लोगों को इख्तियारात दिए गए।
लॉर्ड रिपन ने ज़िले और तहसील सतह पर बोर्ड्स बनाए और मुकामी लोगों तक इख्तियारात, मुकामी लोगों को उसमें नुमाइंदगी दी गई और इख्तियारात दिए गए। डियर स्टूडेंट्स, मुकामी हुकूमतों के निज़ाम का जो एक मकसद था वो तो बहुत अच्छा था। उसमें क्या था कि मुकामी सतह पर लोगों को इख्तियारात मिल जाएँ, इख्तियारात तफवीज़ कर दिए जाएँ, क्योंकि मुकामी सतह के लोग ही अपने मसाइल ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। क्योंकि बरसगीर के जो मुसलमान थे या जो हिंदू या सिख दूसरी अक़वाम थी, यानी जो हिंदुस्तानी थे, बरसगीर के जो बाशिंदे थे, उन सब का ये बड़ा दरीना मुतालबा था। बड़े अरसे से वो ये मुतालबा अंग्रेज़ कर रहे थे कि उनको भी मुकामी सतह पर इख्तियारात दिए जाएँ, उनको भी हुकूमत में शामिल किया जाए, क्योंकि उनको हमेशा से ये शिकवा रहा कि अंग्रेज़ 7 समंदर पार से आकर हुकूमत उन पर कर रहा है। लेकिन जो वो कोई भी निज़ाम हुकूमत तब तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक आप मुकामी सतह पर लोगों को इख्तियारात नहीं देते। तो लिहाजा लॉर्ड रिपन ने अवाम की जो दरीना मुतालबा था उसको मानते हुए मुकामी सतह पर ज़िले और तहसील सतह पर बोर्ड बनाए और उसमें मुकामी लोगों को नुमाइंदगी का हक़ भी दिया और मुंतखब भी कर लिया गया। लेकिन डियर स्टूडेंट्स, ये भी एक तरह का सिर्फ़ एक कह लें कि एक ज़ाहरी निज़ाम ही साबित हुआ कि जो ज़ाहरी तौर पे तो दुनिया को दिखाने के लिए इसी तरह था कि ये बड़ा एक हमने कामयाब निज़ाम मुतारफ़ करवा दिया और मुकामी सतह पर लोगों को इख्तियारात दे दिए, लेकिन हकीकत जो थी वो इसके बरक्स थी। हकीकी तौर पे मुकामी लोगों को इख्तियारात नहीं दिए गए थे, ये सिर्फ़ एक उनकी तरफ से एक चाल थी, क्योंकि अंग्रेज़ की हमेशा से ये पॉलिसी रही है कि जो ताकतवर और मजबूत तबका है ना, उसको साथ मिला लिया जाए और उसको साथ लेकर चला जाए। और उन्होंने वही किया कि मुकामी जो निज़ाम हुकूमत था उसमें मुकामी जो वहाँ के उमरा थे उनको नुमाइंदगी तो दे दी गई, लेकिन उन्होंने उनको अपने साथ मिला लिया, उनको मराद देकर, उनको रिश्वत देकर, लालच देकर कि वो हुकूमत की एक तरह की वो कठपुतलियाँ बन गए। उनको मुकामी लोगों के मसाइल क्या हैं उनकी उनसे कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो सिर्फ़ एक हुकूमती कारिंदे के तौर पर एक वहाँ पर हुकूमत संभाल रहे थे। हकीकी मानों में ये निज़ाम अवाम तक मुंतकिल नहीं हुआ था, ना ही ये हकीकी मानों में अवाम को हक़ नुमाइंदगी दिया गया था। तो इस तरह से ये निज़ाम चलता रहा, हत्ता कि पाकिस्तान का क़याम अमल में आ गया 1947। फिर 1947 के बाद भी 1958 तक यही निज़ाम हुकूमत चलता रहा। फिर आता है डियर स्टूडेंट्स जनरल अयूब का दौरे हुकूमत। जनरल अयूब ने आकर मार्शल लॉ लगा दिया। तो उसके मार्शल लॉ लगाने के बाद उसने एक नया निज़ाम मुतारिफ़ करवाया जो कि 27 अक्टूबर 1959 को 1959 को मुतारिफ़ करवाया गया। उसमें उसने ये दावा किया ये एक ऐसा निज़ाम है जिसमें मुकामी लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। मुकामी सतह पर जो लोग हैं वो उनके लिए ये निज़ाम बनाया गया है, उनके मुफाद के लिए, उनके फ़ायदे के लिए। और वो बड़ा इसमें उसने दावा किया कि एक जमहूरियत का मैसेज मिला इससे पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में, क्योंकि पूरी दुनिया में आपको पता है कि आमरीत को कोई भी पसंद नहीं करता, कोई भी नहीं चाहता कि आमराना निज़ाम हुकूमत हो। सब दुनिया ऐसे मुल्क को ये इज़्ज़त की नज़र से देखती है जहाँ जमहूरी निज़ाम हुकूमत हो, जहाँ जमहूरियत हो और सही मानों में अवाम की हुकूमत हो। तो अयूब खान भी इसमें कामयाब हो गया। उसने अवाम को एक पूरी दुनिया में एक पैगाम दिया कि पाकिस्तान में तो एक जमहूरी निज़ाम हुकूमत है जहाँ पर इख्तियारात लोकल सतह तक दे दिए गए हैं, इख्तियारात लोकल जो मुकामी लोग हैं उन तक तकसीम कर दिए गए हैं। ये स्टूडेंट्स बात ज़रा समझें कि अब फ़र्ज़ करें किसी गली की, आपके इलाके के किसी मोहल्ले या गली की सड़क टूट गई है या सीवरेज का नहीं है, पानी ठीक नहीं आ रहा, या कूड़े के मसाइल हैं, यानी जो ऐसे लोकल मसाइल हैं, अब उसको हल करने के लिए आप डायरेक्ट वज़ीर आज़म या वज़ीर आला के पास तो नहीं जा सकते, और उनके पास जाना इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि वो तो जिन गलियों में, जिन मोहल्लों में, जिन एरियाज़ में वो रहते हैं उन जगह पर तो जगह जगह पे पुलिस के नाके लगे होते हैं कि आप डायरेक्ट उनके पास जाके तो अपनी अर्ज़ी ले जाएं कि जी हमारे गली मोहल्ले की सड़क टूटी हुई है, या हमारे यहाँ पानी नहीं आ रहा, सीवरेज सिस्टम ख़राब है, तो या ये मसाइल है या ये मसाइल है, या कूड़े वाला के कूड़ा नहीं लेके जाते। यानी कि जो मुकामी सतह पे जो लोकल मसाइल हैं उसके हल के लिए उसको मुकामी लोग ज़्यादा बेहतर तौर पे समझ सकते हैं। तो कोई भी निज़ाम हुकूमत है उसकी कामयाबी तभी है कि वफाक भी, यानी कि वफाकी निज़ाम भी हो
پھر صوبائی حکومت بھی ہو. اس کے بعد تیسرا، جیسے کہ میں نے لیکچر کے شروع میں ذکر کیا تھا کہ تیسرا نظام حکومت بھی ہونا ضروری ہے، جو کہ ہے مقامی سطح پر حکومت کی تقسیم، ضلعی حکومتیں جسے کہا جاتا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ایوب خان نے دعوے تو بڑے کیے کہ وہ ایک ایسا نظام لے کر آ رہا ہے کہ جو مقامی لوگوں کو، لوکل جو عوام ہے، لوکل سطح تک اختیارات دے رہا ہے اور ان کو فائدہ دے رہا ہے. لیکن حقائق اس سے مختلف تھے. حقیقی طور پہ وہ لوگوں کو نہیں، خود کو فائدہ دے رہا تھا، اپنے اقتدار کو طول دے رہا تھا، اپنے اقتدار کو وسعت دینے کے لیے اور خود صدر مملکت بننے کے لیے. کیونکہ وہ ایک جنرل تھا، مارشل لا لگا کر اقتدار میں آیا تھا، وہ چاہتا تھا کہ کسی طرح سے وہ صدر بن جائے. تو اس نے یہ کیا کہ براہ راست طریقہ انتخاب کے بجائے جو ہے انڈائریکٹ طریقہ انتخاب رکھا، کہ جس میں 40,000 مشرقی پاکستان سے 40,000 نمائندے مغربی پاکستان سے لے لیے گئے، اور انہوں نے پھر ایوب خان کو آگے الیکٹ کر لیا، اور اس طرح سے وہ پاکستان کا آئندہ صدر بن جاتا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ایوب خان کے مقابلے میں اس وقت فاطمہ جناح تھیں، اور محترمہ فاطمہ جناح جو کہ ہمشیرہ تھی قائد اعظم حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی، بانی پاکستان کی. تو اس میں جو ایوب خان نے جب انتخاب کروایا نا، تو اس میں جب انتخاب کی جو کمپین چلائی، اس میں اپنے بڑے بڑے اس نے پوسٹر بڑی بڑی شاہراہوں پہ نصب کروائے، اور فاطمہ جناح کا ایک چھوٹا سا یعنی پوسٹ لگوایا جاتا تھا. اپنا انتخابی نشان اس کا لالٹین تھا، اور اس کا فاطمہ جناح کا اور ایوب خان کا تھا گلاب کا پھول. تو کہا جاتا ہے کہ ایوب خان کے گلاب کے پھول نے فاطمہ جناح کی لالٹین کی روشنی کو بجھا دیا. کہ کس طرح سے اس بندے نے، یعنی اس کو پتہ تھا کہ اگر وہ ڈائریکٹ انتخاب کرواتا ہے تو عوام نے تو ظاہری بات ہے اسے کبھی بھی ووٹ نہیں دینے، اور اس کو کبھی بھی الیکٹ نہیں کرنا، کیونکہ فوجی جب بھی اقتدار میں آتا ہے تو وہ زبردستی ہی آتا ہے، عوام کی خوشنودی سے یا عوام کی مرضی سے یا عوام کے ووٹوں سے نہیں آتا. اس نے وہی کیا. اس نے بنیادی جمہوریتوں کے نام پہ ایک نظام انٹروڈیوس کروایا، جس میں بظاہری عوام کو فائدہ دینے کا بڑا دعوے کیے گئے بلند و بالا، لیکن حقائق مختلف تھے. حقیقی طور پہ یہ خود کو فائدہ دے رہا تھا، اپنے اقتدار کو فائدہ دے رہا تھا، اپنے اقتدار کو تول دے رہا تھا، اور وہ اس میں کامیاب بھی ہو گیا. کیونکہ دیکھیں نا، آبادی تو تھی کروڑوں میں. اب کروڑوں لوگوں کو تو رشوت نہیں دی جا سکتی، ان کو تو نہیں خریدا جا سکتا. جو ہزاروں لوگ ہوتے ہیں ان کو مراد دے کے، ان کو بینیفٹس دے کے، یا رشوت دے کے، یا کسی طرح بھی ان کو آپ ساتھ ملا سکتے ہیں. تو اس نے کیا کیا کہ جو 40,000 یا 80,000 کے جو بنیادی جمہوریتوں کے نمائندے لیے، تو انڈائریکٹ طریقہ انتخاب سے یہ منتخب ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے عوام کے مسائل جوں کے توں ہیں. عوام کو، کیونکہ لارڈ رپن نے بھی یہی کیا تھا. اس نے کیا کیا تھا، لوکل سطح پر نہ تو عوامی نمائندوں کو نمائندگی دی گئی تھی، نہ اختیارات ملے تھے، اور نہ ہی ان کو فنڈز ملے تھے، جو مناسب فنڈز دیے گئے تھے. یہی اس نے کیا. حقیقی معنوں میں جو تھا نا، فرد واحد ہی ملک میں قابض تھا، اسی کا مرضی چلتی تھی، اس کے اختیارات تھے. عوامی سطح پر کوئی اختیارات نہیں تھے. اور وہی چیز پھر آگے چل کے جب اس کا دور ختم ہوتا ہے، پھر ذوالفقار علی بھٹو کا دور ہوتا ہے، تو بھٹو نے بھی، کیونکہ ظاہری بات ہے جب ایوب خان کی حکومت کا خاتمہ ہوتا ہے، عوام کی جب تحریک چلتی ہے، عوام کے اتنے زیادہ جب اس کے خلاف تحریک چلتی ہے، تو اس کو مجبوراً اپنے عہدے سے استعفیٰ دینا پڑتا ہے. میں نے پچھلے لیکچرز میں آپ کو پڑھا چکی ہوں. تو پھر جب ذوالفقار علی بھٹو کا دور آتا ہے، تو ذوالفقار علی بھٹو نے بھی مقامی حکومتوں کے نظام میں کوئی خاص توجہ نہیں دی، اور اس کے دور میں بھی یہ نظام ناکام ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آتا ہے جنرل ضیاء الحق کا دور. 1979 میں جب ضیاء الحق کو وہ گرفتار کر لیتا ہے اور خود اقتدار پر قبضہ کر لیتا ہے. وہ بھی ایک آرمی چیف تھا. دیکھیں نا، بات کو ذرا سمجھیں کہ ایوب خان بھی ایک فوجی تھا، پھر ضیاء الحق آتا ہے، ضیاء الحق بھی ایک فوجی تھا، اور اس کے بعد پھر جب آگے مشرف کا دور آئے گا، وہ بھی ایک فوجی تھا. تو ضیاء الحق نے بھی آ کے مقامی سطح پر نظام انٹروڈیوس کروایا لوکل باڈیز کا، اور بظاہر تو یہی لگ رہا تھا کہ یہ ایک بڑا کامیاب نظام ہے، اور عوامی سطح پر کچھ حد تک اس پہ فائدہ لوگوں کو ہوا بھی. لیکن یہ بھی نظام کوئی اتنا اس طرح سے کامیاب نہیں ہو سکا جو کہ جس طرح کا ایک عوام کی جو خواہشات تھیں یا مطالبہ تھا. تو یہ بھی نظام ناکام ہو گیا. اور ضیاء کے دور کے ساتھ ہی جب 17 اگست 1988 کو اس کا پلین کریش ہوتا ہے بہاولپور، وہ ایک آرمی فنکشن میں شرکت کے لیے جا رہا تھا، تو وہ اس کے زندگی کے خاتمے کے ساتھ ہی یہ نظام بھی پھر بخود ہی اپنی موت مر جاتا، ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد پھر اسی طرح بھی بے نظیر اور نواز شریف کے ادوار حکومت آتے ہیں 2 دفعہ، لیکن اس میں بھی اس نظام نے کوئی خاص، اس پہ کوئی اتنی پیش رفت نہیں ہوتی، کوئی ترقی نہیں ہوئی. جناب والا پھر آتا ہے جی 12 اکتوبر 1999 میں جنرل مشرف نواز شریف کی حکومت کا خاتمہ کر کے اقتدار پر قبضہ کر لیتا ہے، چیف ایگزیکٹو بن جاتا ہے.
تو مشرف نے 2001 میں آ کے بنیادی حکومتوں کا نظام انٹروڈیوس کروایا، اور اس نے یہی دعویٰ کیا کہ جو پچھلے جتنے بھی نظام حکومت ہیں، لارڈ رپن سے لے کے ایوب یا ضیاء کے نظام حکومت میں جو خامیاں تھیں، ہم نے اس کو اس نظام میں کور کرنے کی کوشش کی ہے، اب وہ خامیاں اس میں نہیں ہیں، نظام مقامی سطح پر لوگوں میں یہ ہم قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ تو دعوے بڑے کیے گئے، لیکن جو ہے وہ یہ نظام میں بھی ظاہری بات ہے کہ خامیاں تھیں اور اتنا کامیاب نہ ہو سکا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، 14 اگست 2001 کو اس نے یہ نظام متعارف کروایا تھا۔ 3 درجاتی تھا، اس میں ضلعی حکومتیں، تحصیل حکومتیں اور یونین حکومتیں شامل تھیں۔ تو 2010 میں پیپلز پارٹی کی حکومت میں جب آتی ہے 2008 میں، تو 2010 میں 18ویں ترمیم ہوتی ہے اس کی، ایک دفعہ ایک شک میں یہ بات 140A میں یہ بات واضح کر دی گئی تھی صوبوں پر کہ وہ صوبائی سطح پر قوانین بنائیں، اور مقامی ان کو صوبوں کو پابند کر دیا گیا کہ وہ مقامی حکومتوں کا نظام متعارف کروائیں، اس کو لاگو کریں، اور صحیح معنوں میں اختیارات عوام کو دے دیے جائیں، سونپ دیے جائیں۔ اب کیا یہ ایسا کر سکے؟ ایسا ہوا؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، حقائق جو ہے نا وہ یہ ہیں کہ کوئی بھی حکومت نہیں چاہتی کہ لوکل لیول پر مقامی لوگوں کو اختیارات دیے جائیں، کیونکہ 2010 کے ترمیم کے تحت صوبے 140A کے تحت صوبے پابند تو ہو گئے، جو 2010 میں 18ویں ترمیم میں یہ کہا گیا کہ صوبوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ یہ نظام لائیں، تو صوبے مجبور تھے، قوانین بھی 2013 تک بن گئے، اور 2013 میں پھر وہ نظام لاگو بھی ہو جاتا ہے لوکل گورنمنٹ۔ لیکن حقیقی معنوں میں دل سے کسی بھی صوبائی حکومت نے، چاروں صوبوں کی صوبائی حکومتوں نے وہ یہ نظام لانا نہیں چاہتی تھی، تو نظام تو بظاہر آ گیا، لاگو ہو گیا، لیکن اختیارات نہیں دیے گئے، فنڈز نہیں دیے گئے، لوگوں تک وہ نظام اس طرح سے نہیں پہنچا جس طرح سے حقیقی معنوں میں یہ نظام پہنچنا چاہیے تھا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، 2013 میں جب مقامی حکومتوں کا نظام متعارف کروایا گیا تو اس میں جو دیہاتوں میں نظام تھا وہ 2 درجاتی نظام تھا، اور جو شہروں میں تھا وہ 3 درجاتی نظام متعارف کروایا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ خیبر پختونخوا میں دیہاتوں میں بھی 3 درجاتی نظام متعارف کروایا گیا۔ تو آئیے ان کا جائزہ لیتے ہیں، ان کی تفصیل دیکھتے ہیں کہ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جو دیہاتوں میں 2 درجاتی نظام متعارف کروایا گیا اس میں پہلا تھا جو نظام وہ ضلعی حکومت، اور دوسرا تھا یونین کونسل۔ تو آئیے سب سے پہلے ضلعی حکومت کا جائزہ لیتے ہیں۔ ضلعی حکومت کے نظام میں چیئرمین، وائس چیئرمین، ارکان، چیف آفیسرز اور صحت اور تعلیم کی اتھارٹیز مل کر کام کریں گی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے لیے۔ تو چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب تو پہلے اجلاس میں ہی ہو جاتا ہے، اور ظاہری بات ہے کہ چیئرمین جو ہے وہ ہر اجلاس کی صدارت کرتا ہے۔ ہاں، اگر چیئرمین موجود نہیں ہے تو چیئرمین کی غیر موجودگی میں جو وائس چیئرمین ہوتا ہے وہ اجلاس کی صدارت کرتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جو ڈسٹرکٹ کونسل کے یا یہ جو ضلعی حکومت ہے، اس کا جو طریقہ انتخاب ہے نا، اس میں ڈائریکٹ براہ راست انتخاب نہیں ہوتا ہے ان کا۔ مختلف جو یونین کونسلز ہیں، جو چھوٹی چھوٹی یونین کونسلز بنا دی جاتی ہیں مختلف، کیونکہ یونین کونسل تو ظاہر اس کا دائرہ تو اپنے یونین تک یا اپنے علاقے تک ہوتا ہے، اور ڈسٹرکٹ جو ہوتا ہے اس کا ظاہر زیادہ لیول ہوتا ہے، وہ پوری ڈسٹرکٹ تک اس کا ہوتا ہے دائرہ اختیار۔ تو جو یونین کونسل کے مختلف کے جو کیونکہ یونین کونسل میں عوام ڈائریکٹ کونسلرز منتخب کرتے ہیں، براہ راست ان کا انتخاب کرتے ہیں، اور ہر یونین کونسل کا جو اپنے اپنے علاقے کی یونین کونسل ہے اس کا جو چیئرمین ہوتا ہے، اور جتنی بھی یونین کونسل ہیں ان کے جتنے چیئرمینز ہیں وہ مل کر ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ممبران کا انتخاب کرتے ہیں۔ اس طرح سے پھر ڈسٹرکٹ گورنمنٹ الیکٹ ہوتی ہے، وجود میں آتی ہے، اور پھر وہ عوام کے لیے کس طرح سے وہ کام کرتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں کچھ مخصوص نشستیں بھی ہوتی ہیں، جیسے کہ جن علاقوں میں خواتین 15 یا 15 سے کم ہے ان کی تعداد، تو اس میں خواتین کی مخصوص نشستیں رکھ دی جاتی ہیں۔ اسی طرح مزدوروں کے لیے، کسانوں کے لیے، غیر مسلموں کے لیے اور نوجوانوں کے لیے، ٹیکنوکریٹس کے لیے، سب کے لیے مخصوص نشستیں کر دی جاتی ہیں۔ تو جو
टेक्नोक्रेट्स होते हैं। टेक्नोक्रेट्स का मतलब है जो शख्स, जो फ़र्द अपने अपने शोबे का जो माहिर होता है, उनको टेक्नोक्रेट्स कहते हैं। उनके लिए एक नशिस्त होती है, नौजवानों के लिए एक नशिस्त मखसूस कर दी जाती है, और जो गैर मुस्लिम या जो अक़लियती होती हैं उनके इलाके में उनकी तादाद के हिसाब से 5 या फिर 5 से कम नशिस्तें उनके लिए मखसूस कर दी जाती हैं। तो ये सब अपने अपने यानी उस हिसाब से काम कर रहे होते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, जो ये ख़वातीन, जैसा मैंने ज़िक्र किया कि उनकी नशिस्तें मखसूस कर दी गई, नौजवानों की, इसी तरह किसानों की भी नशिस्तें मखसूस कर दी जाती हैं कि ताकि इन नशिस्तों पे सिर्फ मज़दूर, किसान और गैर मुस्लिमों और ख़वातीन की नशिस्तों पर वही तैनात होते हैं। इसी तरह जो चीफ़ ऑफिसर है उसका इंतखाब करती है जो ज़िले गवर्नमेंट होती है। ये सरकारी अफसर होता है। सरकारी अफसर की ज़िम्मेदारियाँ इसकी ये होती हैं कि अपने इलाके में जितने भी जो तरक्याती प्रोजेक्ट्स हैं या जितने भी तरक्याती काम हो रहे होते हैं उनकी निगरानी करता है, उनका जायज़ा ले रहा होता है कि आया वो काम ठीक से हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, तो उस सब की रिपोर्ट ये ज़िले गवर्नमेंट को पेश करता है। उसके बाद इसी तरह इसमें सेहत और तालीम की अथॉरिटीज़ बना दी गई कि जो तालीम की अथॉरिटीज़ उन्होंने क्या करना है कि अपने इलाके के स्कूल का जायज़ा लेना है, उसका दौरा करना है, उसमें देखना है कि आया तालीम ठीक से वहाँ पे दी जा रही है, आया उसके तमाम शोबे, उसके जो जितने भी वो हिस्से हैं सही तरीके से काम कर रहे हैं। यानी तालीम के शोबे की मुकम्मल जो निगरानी करना वो तालीम की अथॉरिटीज़ का काम है। और इसी तरह जो सेहत का शोबा होगा उसने देखना है कि क्या हस्पतालों में निज़ाम ठीक चल रहा है, हस्पतालों में लोगों को बर वक्त इलाज मिल रहा है मुकामी सतह पे और ज़िले सतह पे, और लोगों को बर वक्त जो अद्वियात हैं वो दस्तयाब हैं या नहीं। यानी तमाम सेहत से रिलेटेड जो भी उस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में जो जितनी भी यूनियन काउंसिल्स और डिस्ट्रिक्ट में आ जाती हैं, उन तमाम के सेहत से रिलेटेड जितने भी हैं वो काम सेहत की अथॉरिटीज़ ने देखना है, तो ये उनका काम है। तो इस तरह से ये सिलसिला इनका चलता है। अब जैसा मैंने जिक्र किया कि 2 दर्जाती निज़ाम है देहातों में, और दूसरे दर्जे में आ जाती है यूनियन काउंसिल। तो यूनियन काउंसिल में भी इसी तरह उसकी जो में भी एक चेयरमैन होता है, एक वाइस चेयरमैन होता है, और इसी तरह ये लोग इनमें 6 जनरल काउंसलर्स होते हैं जो कि अपने चेयरमैन वाइस चेयरमैन का इंतखाब करते हैं, और इसी तरह ये अवाम के लिए ये मिलकर काम करते हैं। फिर यही जो इनके चेयरमैन हैं, ये चेयरमैन आगे फिर जिसका मैंने अभी जिक्र किया है कि डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के मेंबरान को मुंतखब करते हैं। यानी जो यूनियन काउंसिल है इनका इंतखाब डायरेक्ट काउंसिल को अवाम मुंतखब करती है, लेकिन आगे फिर डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर्स को, डिस्ट्रिक्ट हुकूमत के जो मेंबरान हैं उनको फिर ये चेयरमैन मुंतखब करके आगे लेकर आते हैं। तो इस तरह से ये काम चलता है। इनके भी वही होता है, यहाँ पे भी सारे ये अपने अपने इलाके में सेहत के, तालीम के, अपने अपने इलाके के जो भी ये मामलात होते हैं उनकी निगरानी करना इनका काम होता है। तो अब आ जाएं शहरों की तरफ कि जिस तरह मैंने लेक्चर के शुरू में जिक्र किया कि देहातों में 2 दर्जाती निज़ाम और शहरों में 3 दर्जाती निज़ाम होगा मकामी हुकूमतों में। तो जो शहरों में 3 दर्जाती निज़ाम है उसमें जो सबसे पहले है वो है मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन, दूसरा निज़ाम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, और तीसरा और आखिरी है म्यूनिसिपल कमेटी। डियर स्टूडेंट्स, मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन जो है ये जो बहुत बड़े शहर हैं, जो बड़े बड़े शहर हैं जैसे कराची हो गया, जैसे लाहौर हो गया या इस्लामाबाद हो गया, तो इनमें जो होता है मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का निज़ाम होता है। इसमें एक मेयर और डिप्टी मेयर होता है, और जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है और फिर आगे म्यूनिसिपल कमेटी। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में जो इससे निस्बतन छोटे शहर होते हैं और जो उससे भी छोटे शहर होते हैं वहाँ पे होता है म्यूनिसिपल कमेटी का निज़ाम। तो ये तो हो गए 3 दर्जे। अब हमने देखना है कि जिस तरह हमने ज़िले हुकूमतों का पढ़ा था कि एक चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन होता है जिनका असम्बली के पहले इजलास में ही जो कसरत राय से उनका इंतखाब अमल में आता है। डियर स्टूडेंट्स, बिल्कुल उसी तरह बड़े शहरों में जहाँ मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन है वहाँ पर मेयर और डिप्टी मेयर का इंतखाब का तरीक़ाकार भी बिल्कुल इसी तरह है कि डायरेक्ट बराह रास्त इंतखाब उनका अमल में नहीं आता। ये मैं बार बार बता रही हूँ कि जो म्यूनिसिपल कमेटियाँ हैं ना छोटे शहरों में जो होंगी, और या उससे बड़े जो बड़े शहर हैं उनमें म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, इन्होंने यानी म्यूनिसिपल कमेटियों में तो बराह रास्त अवाम मुंतखब करेगी, अपने में से काउंसलर्स का इंतखाब करेगी। फिर वो काउंसलर्स क्या करेंगे, जिस तरह यूनियन काउंसिल में हुआ था
کہ جو ڈائریکٹ کونسلرز عوام نے منتخب کیے تھے نا یونین کونسل میں، تو انہوں نے اپنے میں سے چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب کیا تھا. پھر وہی چیئرمین اور وائس چیئرمین آگے جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ یا ڈسٹرکٹ کونسل تھی، ایک ہی بات ہے یہ، اس کے وہ ممبر کہلائے، ممبر بن گئے. تو اسی طرح جو میونسپل کارپوریشن اور میونسپل کمیٹی ہوگی نا، ان کے جو کونسلر کا انتخاب عوام براہ راست کرے گی، تو یہ اپنے میں سے ایک چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب کریں گے، اور وہی چیئرمین اور وائس چیئرمین جو ہیں وہ اپنے میں سے پھر وہ یعنی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے پھر وہ ممبر بن جائیں گے، اور وہ پھر اپنے میں سے ایک میئر اور ایک ڈپٹی میئر کا انتخاب کریں گے. اب میئر نے تو ظاہری بات ہے کہ ہر اجلاس کی صدارت میئر نے ہی کرنی ہے، اور جو اگر وہ نہیں ہے، جیسے کہ چیئرمین کی غیر موجودگی میں وائس چیئرمین نے ڈسٹرکٹ کونسل میں کام انجام دینا تھا اجلاس کی سربراہی کا، تو اسی طرح میئر کی غیر موجودگی میں ڈپٹی میئر وہی فرائض سر انجام دے گا. تو کام تقریباً باتیں وہی ہیں، لیکن تھوڑے اختیارات فرق آ گئے، کیونکہ ظاہری بات ہے اب آبادی جب کسی شہر کی زیادہ ہے، جیسے کراچی کی آبادی اگر کروڑ میں ہے، تو اس کا پھر اسی حساب سے وہاں پر طریقہ ہے جو انتظامیہ کے جو کام ہوتے ہیں وہ تھوڑے سے اس میں تبدیلی کر دی جاتی ہے. لیکن یہی بات بار بار کہوں گی کہ میئر ڈپٹی میئر کا انتخاب براہ راست عوام نہیں کرتے. تو امید کرتی ہوں یہاں تک تو آپ کو سمجھ آ گیا ہے کہ کس طرح سے پھر اس کے بعد پھر اس میں بھی مخصوص نشستیں ہیں، جس طرح پچھلے ہم نے پڑھا تھا نا کہ ڈسٹرکٹ کونسل میں مخصوص نشستیں تھیں کہ اتنی 15 خواتین کے لیے، ایک ٹیکنوکریٹس کے لیے، ایک مزدور کے لیے، اور 5 غیر مسلموں کے لیے یا اقلیتوں کے لیے، اور اسی طرح نوجوانوں کے لیے ایک نشست. تو اس میں بھی 45 مخصوص نشستیں ہیں، جس میں سے 25 نشستیں تو ہو گئیں خواتین کے لیے جو مخصوص نشستیں ہیں، جس پر صرف خواتین ہی الیکٹ ہو کر آئیں گی. اسی طرح 10 نشستیں پھر آگے ورکروں کے لیے، مزدوروں کے لیے ہیں 2 نشستیں، اور 10 غیر مسلموں کے لیے ہیں. یعنی اس طرح ملا کے یہ پوری 45 نشستیں بنتی ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تو ہو گیا سارا میٹروپولیٹن کارپوریشن اور میونسپل کارپوریشن میونسپل کمیٹی کا کہ کس طرح سے اس میں ہوتا ہے. اب ہم نے دیکھنے ہیں کہ ان کے آگے اختیارات کیا ہیں، ان کے فرائض کیا ہیں، کون سی ذمہ داریاں ہیں جو انہوں نے پوری کرنی ہوتی ہیں، نبھانی ہوتی ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، سب سے پہلے تو ہم دیکھتے ہیں نا کہ کیا جو ضلعی انتظامیہ ہے اس کے پاس جو ضلعی حکومت ہے یا ضلع کونسل ہے، اس نے سب سے پہلے اس نے کون سے فرائض یا کون سے کام یا کون سے اختیارات ہیں جو اس نے سر انجام دینے. تو سب سے پہلا ہے بجٹ. آپ نے دیکھا تھا کہ وفاقی حکومت بھی اور صوبائی اسمبلی بھی اپنا بجٹ پیش کرتی ہے. اسی طرح جو ڈسٹرکٹ جو جس طرح میونسپل میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے یا اسی طرح پھر ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے، انہوں نے اپنے علاقے کا بجٹ پیش کرنا ہوتا ہے. ان کو بجٹ جو دیا جاتا ہے، اماؤنٹ ایک دی جاتی ہے، اس میں انہوں نے اپنے علاقے میں ترقیاتی کاموں کا لگانا ہوتا ہے، تخمینہ بتانا ہوتا ہے کہ اس میں ہمارے پاس یہ بجٹ ہے اور اس میں ہم نے یہ ترقیاتی کام کرنے ہیں، یہ ہماری آمدنی ہے اور یہ ہمارے اخراجات ہوں گے، یہ ہم نے پروجیکٹس ہیں جن پہ کام کرنا ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے کہ جو ضلع کے تمام آفیسرز ہیں، یعنی میٹروپولیٹن میں ظاہری بات ہے جو وہاں کے، کیونکہ وہاں پر بھی ڈپٹی میئر کے علاوہ ارکان اور اسی طرح چیف آفیسرز اس میں بھی ہوتے ہیں، جس طرح ڈسٹرکٹ کونسل میں بھی چیف آفیسر ہوتے ہیں. تو ان کا کام بھی یہ ہوتا ہے کہ نگرانی کرنا کہ ضلع میں تمام کام صحیح ہو رہے ہیں، ٹھیک سے ہو رہے ہیں، ان کی نگرانی کرنا. اور اسی طرح میٹروپولیٹن میں وہ اپنے علاقے کے، اپنے شہر کی دیکھیں گے کہ تمام کاموں کی، ترقیاتی پروجیکٹس کی، تمام کاموں کی نگرانی کرنا. چیف آفیسر جو کہ گورنمنٹ جس کو الیکٹ کرتی ہے کسی بھی ڈسٹرکٹ میں بھی، اور اسی طرح آگے میٹروپولیٹن سٹی میں، میٹروپولیٹن کونسل میں، کمیٹی میں، اور اس نے کیا کرنا ہوتا ہے، چیف آفیسر نے نگرانی کرنی ہوتی ہے کہ کیا سارا کام، ترقیاتی کام، پروجیکٹس ٹھیک ہو رہے ہیں، اور آگے اس کی اس نے رپورٹ دینی ہوتی ہے. اچھا، اس کے علاوہ آ جاتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جگہ جگہ پہ تجاوزات لوگ بنا لیتے ہیں کہ بعض دفعہ کسی نے اپنی دکان کے آگے بہت سارا سرکاری راضی ہوتی ہے، اس پہ قبضہ کیا ہوتا ہے، آگے تک اس کو اس پہ نا تجاوزات. تو حکومت نے کیا کرنا ہوتا ہے، ضلعی نے بھی، یونین، اور اسی طرح جو بڑے شہروں کی میٹروپولیٹن میئر، ڈپٹی میئر، ان کا کیا کام ہے کہ انہوں نے وہ ناجائز تجاوزات کا خاتمہ کرنا ہے، ان کو ہٹانا ہے، تاکہ جو سرکاری زمین ہے، وہ جو جگہ ہے، جو سڑک ہے، وہ کشادہ ہو جائے، کھلی ہو جائے، اور لوگوں کو پھر اس سے فائدہ ہو. تو وہ ناجائز جو قبضہ ہوتا ہے اس کو ہٹانا. اس کے علاوہ ایک اور ان کی ذمہ داری آ جاتی ہے کہ جب خدا نہ خواستہ کوئی نیشنل ڈیزاسٹر آ گیا ہے، کوئی قدرتی آفت آ گئی ہے، تو
اس سے کیسے نپٹنا ہے. تو ایسے حالات میں ان کا کام ہے, ان کا فرض ہے کہ عوام کی مدد کریں گے, عوام کو ریلیف دیں گے, عوام کو اس پہ یعنی کس طرح سے اس آفت سے نکالنا ہے, یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے ہر علاقے کی گورنمنٹ کی. اسی طرح پھر آگے ہے کہ پانی کی فراہمی, نہ صرف پینے کے لیے پانی کی فراہمی بلکہ فصلوں کے لیے, زمینوں کے لیے بھی پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جانا. یہ بھی ہر ڈسٹرکٹ گورنمنٹ پھر آگے یونین, اسی طرح جو میئر اور ڈپٹی میئر ہوتے ہیں ان کے بھی اپنے اپنے علاقوں میں کی حکومتوں کی ان کی یہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں کہ اپنے علاقے میں یہ بات کی یقین دہانی کروائی جائے, دیکھا جائے کہ لوگوں کو پانی پینے کا, صاف پانی کی دستیابی جو ہے اس کو ضروری بنایا جائے. اپنے ضلعی گورنمنٹ کا کام ہے اپنے ضلع کی ترقیاتی سرگرمیوں کا جائزہ لینا, ایکٹیویٹیز دیکھنا. اور اسی طرح جو بڑے شہر ہیں, میٹروپولیٹن سٹیز وغیرہ ہیں, ان کا کام کیا ہے کہ اپنے حکومتوں کی, اپنے شہروں کی ترقیاتی وہاں پہ جتنی بھی جو سرگرمیاں ہیں ان کا جائزہ لینا اور ان کو اور بہتر کیسے بنایا جا سکتا ہے یہ دیکھنا کہ اس کو اور کس طرح سے جو ہے اس میں ہم بہتری لا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو صنعت ہے, زراعت ہے, اور اس کے لیے یہ یونین گورنمنٹ کی بھی, ضلعی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو زمین فراہم کرے. ٹھیک ہے, تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, اسی طرح بہت سی ایسی ڈیوٹیز فرائض ہیں جو کہ ہر علاقے میں جب یہ علاقائی لوکل سطح پہ گورنمنٹس بنا دی گئیں تو انہوں نے وہ انجام دینی ہوتی ہیں. امید کرتی ہوں کہ لیکچر آپ نے آج کے کو توجہ سے سنا ہے اور سمجھا ہے, اور کل انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے, اور لیکچر سننے کے بعد ویڈیو کے نیچے اپنا فیڈ بیک دیں, اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.